ويلكم تو باكستان ويلكم يلا حبيبي والله سمعت شو برنس سلمان كرام فل الكبازي انت حبيبي باكستاني ليموزين لا يكبار من دبي برج خليفة والليموزين لمبا دبي طريق كار ار ديفرنت بھائی سمندر دانا کتنے ہوں گے 150 بول 20,000 دینار فری ایڈوانس 150 تو چپ رہے ابھی میں تجھے کرتا ہوں بات 20,000 دینار شکرا تماراً یہ پکڑ ابھی تیرے کو بتاتا ہے کیا کرنا ہے بول تشریف رکھو تم کاؤن بلا تاؤن بھائی تین لے لے ذرا نو سمندر نو اونلی ڈیزرٹ ان العجوبہ انو بندہ سمندر ڈیزرٹ بھائی گن الحبیب ول رائڈ ان رائڈ ان آزا سفاری بھائی آزا ان الحبیبی الحبیبی فل ائی گیش ڈیزرٹ سفاری راؤنڈ اب ایک راؤنڈ کتنے کا 100 روپے کا ایک راؤنڈ والا 10,000 دینار انت 10,000 دینار فل اوریجنل بائک فل مسکم 100 روپے 100 تو چپ رہے نا اپنا منہ بند رکھ انت ادا شکر نا بھائی ایک راؤنڈ کے پھر میں تجھے کر لیتا ہوں جو بھی ہوں گے آدھے آدھے رکھیں گے صحیح ہے اس کو نہیں پتہ چلنا چاہیے آجا تشریف رکھو تم تشریف بیٹا آجا نو رائج پیچھے بیٹھو تم پیچھے بیٹھو تم بس روک روک مزہ مزہ تن فل ہے ایسے ڈیزرٹ سفاری پاکستانی ڈیزرٹ سفاری ہاں بھائی کتنے پیسے ہوئے تیرے 3,000 ابھی پھیل گئے ہیں اچھا یہ پیسے پکڑ میں بعد میں آ کے اس میں سے لیتا ہوں یادیں یادیں کر رہے ہیں اس نے دیے صحیح ہے جتنا بول بس رکھ ہاں شفیون شکریہ تن شکریہ تن ابلیس کیا ہوا تو کیا چاہیے ہمارے غریب تن امداد مانگو تن غریب غریب ان مسکین ان یتیم ان پھٹکار ان پاکستان ان مانگ ان ان دبئی ان نو مانگ ان کمائی ان ہاں سا امداد دیو تن امداد دیو تن ان دبئی ان نو مانگ ان یہ کہہ رہے ہیں کہ کما کے محنت کر کے کھاؤ مانگو نہیں مانگو ہاں سا امداد دیو تن امداد دیو تن هذا خذوه خذوه هذا لبيس صحفي سما واسع هذا انت صباح انت صباح هذا تلو لا وي لابس دي بيسي يا بقر تلو هذا انت قريب دماغ خراب دماغ خراب امداد مانگو تن پاکستان نو پیسہ نو کرنسی ہوندا ان تباون ہاں بھائی کتنے کا دے رہا ہے ایک ناریل بھائی جان 200 کا بھی ہے 250 اوہ دو 2,000 دینار دینار نہیں تو چپ رہے آرام اس کو ابھی کر انت بتا تن 2,000 دینار انت سبا ہوں ابھی تو چپ رہی ہے اس کو بتانا نہیں ہے صحیح ہے اور پھر جو ہوگا نا وہ آتا انت ہاں انت ہاں ایک ناریل بنا دے فوٹو انت گرین انت ماہون انت حاضر دفی سوحافی ورلڈ بیسٹ کوکونٹ هذا الحبيبي تیرے کتنے پیسے ہوئے بھائی میرے 300 اچھا ابھی پہلے 200 بولے تھے 300 بول دیا ہیں تجھے بھی کھیل سمجھ آ گیا سارا بتانا نہیں ہے کچھ ٹھیک ہے انت هذا سوادن انت زبردست زبردستن انت سوادن زمین میں ویسن ادھر ای بنگلہ تن دارا آزا پیمنٹ کی نا تو ایڈوانس پیمنٹ ہے فل یہ پکڑ پیسے ابھی ہاتھ میں ہی پکڑ پھر میں دیتا ہوں تجھے واپس پکڑ کے سامنے یہ شو کرانا ہے میں دے رہا ہوں یہ کھڑا ہوں میں یہ پکڑ اپنا ہاتھ میں آزا زبیون زبیون فل انویسمنٹ انتا سمندرہ فل لڑکیہ فل انجوائے انتا انویسمنٹ انتا رحبیتی شفیق